अस्सलामु अलैकुम। मुजाहिद फरसाद। आज का पैगाम। एक सियासतदान वोट मांगने के लिए एक बूढ़े आदमी के पास गया और उन्हें 1000 रुपए का नोट पकड़ाते हुए कहा, बाबा जी इस बार वोट मुझे दीजिएगा। बाबा जी ने कहा, बेटा मुझे पैसे नहीं चाहिए, पर तुम्हें वोट चाहिए तो एक गधा खरीद के ला दो। सियासतदान को वोट चाहिए था, वो गधा खरीदने निकला, मगर कहीं भी 40,000 से कम कीमत कोई गधा नहीं मिला। तो वापस आकर बाबा जी से बोला, मुनासिब कीमत पर कोई गधा नहीं मिला, कम से कम 40,000 का गधा है, इसलिए मैं आपको गधा तो नहीं दे सकता, पर 1000 रुपए दे सकता हूँ। बाबा जी ने कहा, तुम्हारी नज़र में मेरी कीमत गधे से भी कम है। जब गधा 40,000 से कम में नहीं बिका तो मैं 1000 रुपए में कैसे बिक सकता हूँ। लिहाजा वोट किसी लालच में नहीं बल्कि हमेशा ज़मीर की आवाज़ पर दें। नवाज देवबंदी ने क्या खूब कहा है, सफ़र में मुश्किलें आएं तो जुर्रत और बढ़ती है, कोई जब रास्ता रोके तो हिम्मत और बढ़ती है। मेरी कमज़ोरियों पर जब कोई तनकीद करता है, वो दुश्मन क्यों ना हो उससे महब्बत और बढ़ती है। अगर बिकने पे आ जाओ तो घट जाते हैं दाम अक्सर, ना बिकने का इरादा हो तो कीमत और बढ़ती है। जनरल नॉलेज से आगाज करते हैं। विकिपीडिया का बानी कौन है? जिम्मी वेल्स। पाकिस्तान में कोरोना का पहला केस कब रिपोर्ट हुआ था? 26 फरवरी 2020 को। पाकिस्तान में कोरोना से पहली मौत कब वाक़ हुई थी? 18 मार्च 2020 ईस्वी को। सर सैयद के बाद MAO कॉलेज का सेक्रेटरी कौन बना? हकीम अजमल खां। अमीर खुसरो का किसका दरबारी शायर था? अलाउद्दीन खिलजी का। फातिह मिस्र किस सहाबी को कहा जाता है? हजरत अम्र बिन अल आस को। अकबर ने दीन इलाही का आगाज कब किया था? 1582 ईस्वी को। आंखों के लिए कौन सा विटामिन बेहतरीन है? विटामिन ए। कौन सा मुल्क टैक्स फ्री है? कुवैत। कंप्यूटर की जुबान में USB से क्या मुराद है? यूनिवर्सल सीरियल बस। कलकत्ता का पुराना नाम क्या था? कालीकट। मोहम्मद सरदार अली के तज़किरे का उन्वान क्या है? तज़किरा यूरोपियन शुअराए उर्दू। ईस्ट इंडिया कंपनी को हिंदुस्तान में पहला बड़ा इल्मी खजाना किसका कुतुबखाना मिला था? टीपू सुल्तान का। लिंग्विस्टिक सर्वे ऑफ इंडिया के मुसन्निफ कौन हैं? जॉर्ज अब्राहम ग्रेटसन। इकबाल ममदूह आलम के मुरत्तिब कौन हैं? डॉक्टर सलीम अख्तर। बरतानवी मुस्तशरिकीन और तारीख़ अदब उर्दू के मुसन्निफ कौन हैं? डॉक्टर अली जावेद। यूरोप में उर्दू किसकी तसनीफ है? आगा इफ्तिखार हुसैन की। किस मुस्तशरिक ने पेरिस में बैठकर उर्दू अदब का मुफीद मवाद जमा किया? गारिसां दितासी ने। इंटरव्यू का सवाल है, रेख्ता का तारुफ कराइए। रेख्ता के लफ्जी मानी हैं बनाना, इजाद करना, इख्तिरा करना, किसी नए सांचे या पैमाने में ढालना, मौजू करना। लेकिन हिंदुस्तानी अदबियात में इसे उर्दू ज़ुबान के कदीम नाम के तौर पर इस्तेमाल किया जाता है। मोहम्मद हुसैन आज़ाद आब हयात में रेख्ता की तशरीह इस तरह करते हैं, मुख्तलिफ ज़ुबानों ने इसे पुख्ता किया, जैसे दीवार को ईंट, मिट्टी, चूना, सफ़ेदी वगैरह पुख्ता करते हैं, या ये कि रेख्ता के मानी हैं गिरी पड़ी चीज़, परेशान चीज़। चूँकि इसमें अल्फाज परेशान जमा हैं इसलिए इसे रेख्ता कहा गया। इसके साथ साथ उर्दू गज़ल की एक किस्म भी रेख्ता कहलाती है, जिसमें एक मिसरा उर्दू का और दूसरा मिसरा फ़ारसी का होता है, या फिर आधा मिसरा उर्दू और आधा फ़ारसी का होता है।
ترقی پسند تحریک کا پس منظر بتائیں، یہ بھی انٹرویو کا اہم سوال ہے۔ ترقی پسندی اپنے عمومی مفہوم میں کسی خاص عہد سے تعلق نہیں رکھتی، بلکہ ہر دور کا انسان ترقی پسند خیالات کا حامل ہو سکتا ہے، اور وہ فنون لطیفہ خاص طور پر شعر و ادب میں ان کا برملا اظہار بھی کر سکتا ہے۔ لیکن خاص معنوں میں ترقی پسند تحریک کا تعلق ایک خاص دور سے ہے، اور اس کا الگ سے پس منظر بھی ہے۔ ترقی پسند تحریک کا باقاعدہ آغاز برصغیر میں 1936 عیسوی میں ہوا، اور اس کے بنیادی اسباب میں برصغیر کے مخصوص سیاسی و سماجی حالات کی ابتری تھی۔ مثلا مسلمانوں کے لیے علیحدہ صوبہ بنگال کی تقسیم، پھر اس فیصلے کو مسترد کر دیا گیا۔ اس کے ساتھ ساتھ روسی انقلاب 1917 عیسوی کے اثرات اس تحریک کا ایک اہم محرک ثابت ہوئے۔ جب مرزا غالب نے اردو میں خطوط نگاری شروع کی تو ان سے پہلے اردو نثر کے کتنے اسلوب موجود تھے؟ یہ انٹرویو میں اکثر سوال پوچھا جاتا ہے۔ تو ان سے پہلے 2 اسلوب موجود تھے، ایک میر امن دہلوی، ان کا آسان اسلوب تھا، اور ایک دوسرا رجب علی بیگ سرور، ان کا مشکل اسلوب تھا۔ کس ابتدائی غزل گو کی زبان دکنی زیادہ ہے، اردو کم ہے؟ قلی قطب شاہ۔ حالی نے سر سید کی تصنیفی زندگی کے کتنے ادوار مقرر کیے ہیں؟ 3 ادوار مقرر کیے ہیں۔ غالب کی سطروں کو موتی کی لڑیاں اور باتوں کو مصری کی ڈلیاں کس نے قرار دیا؟ غالب کے مشہور شاگرد میر مہدی حسین مجروح نے۔ ملا وجہی نے کتب مشتری کتنے دن میں مکمل کی؟ 12 دن میں۔ 3500 اشعار پر مبنی مثنوی کا نام کیا ہے؟ پھول بن۔ کلیم الدین احمد کے بقول اردو تنقید معشوق کی موہوم کمر ہے۔ انٹرو کا اہم سوال ہے، حلقہ ارباب ذوق کا تعارف کراتے ہوئے ترقی پسند تحریک سے اس کا فرق بھی واضح کریں۔ ترقی پسند تحریک اور حلقہ ارباب ذوق تقریباً ایک ہی دور کی پیداوار ہیں۔ معنوی طور پر دونوں کا مزاج رومانی تھا، لیکن ان کے فکر و عمل کے زاویے مختلف تھے۔ حلقہ ارباب ذوق کسی باضابطہ منشور کے تحت عمل میں نہیں آئی تھی، جبکہ ترقی پسند تحریک کا باقاعدہ منشور تھا۔ 29 اپریل 1939 عیسوی کو سید نصیر احمد جامعی نے اپنے چند دوستوں، جن میں نسیم حجازی، شیر محمد اختر اور تابش صدیقی شامل تھے، اپنے گھر پر جمع کیا اور ادبی خدمت کے لیے ایک غیر رسمی مجلس داستان گویاں کی بنیاد رکھی۔ ابتدا میں اس میں محض افسانے سنائے جاتے تھے اور گھر پر ہی یہ مجلس منعقد کی جاتی تھی، یعنی کوئی خاص مرکز نہ تھا، دوستوں کے گھر پر ہی ادیب اکٹھے ہو جاتے تھے۔ قیوم نظر کی شرکت کی بدولت اس مجلس میں نظم اور غزل کو بھی جگہ دی گئی، اور ابتدائی 9 مجالس کے بعد اس کا نام حلقہ ارباب ذوق رکھ دیا گیا، جو کہ سجاد باقر رضوی کی تجویز پر ہوا تھا۔ چونکہ پہلے اس کا نام داستان گویاں اس لیے تھا کہ اس میں صرف افسانے سنائے جاتے تھے، اور بعد میں اس میں چونکہ نظم اور غزل بھی شامل کر دی گئی، اس لیے اس کا نام حلقہ ارباب ذوق رکھ دیا گیا۔ حلقہ ارباب ذوق کے ابتدائی ادیبوں اور شاعروں میں نسیم حجازی، نون میم راشد، میرا جی، یوسف ظفر، کرشن چندر، احمد ندیم قاسمی اور حفیظ ہوشیار پوری تھے۔ حلقہ ارباب ذوق نے فرد کو اپنی شخصیت کے عرفان کی جانب متوجہ کیا، عملی سیاست اور مادیت پرستی کی بجائے رومانیت اور داخلیت پسندی کو فروغ دیا۔ وہ کسی بھی فن پارے میں جمالیاتی عناصر کو زیادہ اہمیت دیتے ہیں بنسبت اس کے مقصدی اور افادی نقطہ نظر کے، جبکہ ترقی پسند تحریک مقصدیت اور افادیت کی قائل تھی۔ ترقی پسند تحریک سے متعلق ادیب و شاعر فن میں ظاہری مقصدیت کو مد نظر رکھتے تھے، جبکہ حلقہ ارباب ذوق سے تعلق رکھنے والے ادیب فن کے جمالیاتی پہلوؤں کے متلاشی دکھائی دیتے ہیں۔ بہت شکریہ۔